قل أعوذ برب الناس. کہو کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں. ملک الناس یعنی لوگوں کے بادشاہ کی. الہ الناس لوگوں کے معبود کی. من شر الوسواس الخناس اس بڑے وسوسہ ڈالنے والے کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنة والناس خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے.